سبحان الله
ਸਲਾਮ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਰ ਰਾਤ ਦੇ ਰਾਤ
शिक्षा Yeah.
چار میں چاری نیکیاں اللہ عطا فرما دیتا ہے. جب کوئی کرو کہتا میں قرآن سنن چلے مسجد چاری کیا اللہ ادا کر دیتا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب کوئی میری سرکار کا نام لیتا ہے کائنات رب چاری نیکیا عطا فرما دیتا ہے. Shut up.